اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اب میں اس وقت حرم امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام میں موجود ہوں، تقریباً صبح کی نماز کا وقت ہونے والا ہے، اور یہاں پر یہ دیکھیں کبوتران حرم امام رضا بالکل زری کے سین کے سامنے، سین آزادی میں امام رضا کے دسترخوان سے اپنا رزق لے رہے ہیں جی، ماشاءاللہ سے، سبحان اللہ. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. لوگ جو زائرین ہوتے ہیں منت کے طور پر جہاں پر کبوتر لے آتے ہیں اور جہاں پر آزاد کر دیتے ہیں، چونکہ یہ پرانی رسم ہے ایرانی زائرین کی، کوئی بھی ان کی حاجت ہوتی تھی تو خدا کی راہ میں ایک پرندہ جس طرح کبوتر ہے وہ آزاد کر دیتے تھے. اور آج بھی جتنے بھی زائرین آتے ہیں پاکستان یا جہاں سے بھی، اپنی حاجات کی بجاوری کے لیے، اپنی حاجات کی قبولیت کے لیے ان پرندوں کو دانہ ڈالتے ہیں. اور دیکھیں یہ دانہ چگ رہے ہیں ماشاءاللہ سے امام رضا کے حرم میں کبوتر. بہت ہی اچھا لگ رہا ہے مجھے، سبحان اللہ. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. مولا سب کو سلامت رکھے جی، اور مولا آپ کو بھی اس صحن میں لے آئے. جو زائرین جو مومنین آرزو مند ہے مولا رضا کی بارگاہ میں آنے کے لیے،